उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सअहलल बैति व युतahhirakum तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज। तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार के लिए हैं कि जिसने तमाम मखलूक़ात को खल्क़ किया, मगर सबसे पहली मखलूक जो खल्क़ की है वो नूरानी मखलूक है। और सबसे पहले जिसको खल्क़ किया है वो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है। उसके बाद मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, यानी परवरदिगार ने चारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम को सबसे बरगज़ीदा खल्क़ किया और इनकी मोहब्बत में तमाम मखलूक को खल्क़ किया और तमाम मखलूक पर इनकी मोहब्बत को वाजिब करार दिया। यानी सबसे बड़ी चीज़ है मोहब्बत को वाजिब करार देना। तो जब मोहब्बत वाजिब है तो उनकी इताअत भी वाजिब है। इताअत यानी चारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम की पैरवी करना, उनकी सीरत पर चलना। तो अल्लाह ने हर ज़माने में अपनी मखलूक को हर वक्त के लोगों की हिदायत के लिए भेजा। 1,24,000 अम्बिया अलैहिमुस्सलाम आए। अम्बिया अलैहिमुस्सलाम का सिलसिला ख़त्म हुआ, इमामत का सिलसिला जारी व सारी हुआ। यकीनन एक के बाद एक इमाम, तो 11 इमामों के साथ लोगों ने अच्छा सलूक नहीं किया, तो परवरदिगार ने अपने 12वीं हुज्जत को पर्दे ग़ैबत में रख दिया। इमाम की 2 ग़ैबतें हैं, एक ग़ैबत दूसरी ग़ैबत से तुलानी। यानी आज अल्लाह की हुज्जत, आखिरी हुज्जत रसूलुल्लाह के आखिरी जानशीन जनाब नरजिस खातून जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के लाल, हमारे और आपके आखिरी इमाम इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की यानी आज हम उन्हीं का विलादत का जश्न मनाने के लिए यहाँ सब इकट्ठा हुए हैं। हम इस विलादत के जश्न की मुबारकबादी तमाम मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की खिदमत में, खुसूसन जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में और आप सबको भी ये जश्न नूर बहुत बहुत मुबारक हो। हम लोग इस जश्न में बैठ के यही दुआ करें कि मौला, हम चाहते हैं कि यही जश्न हम आपकी मौजूदगी में मनाएं और फ़ज़ाइल अहले बैत आपकी ज़बानी सुनें। और उसी दिन हम शियों की ईद होगी और उसी दिन हम शिया मसरूर होंगे, खुश होंगे, कामयाब होंगे, जिस दिन हम आपका दीदार कर लेंगे। यकीनन ये ज़रूरी नहीं है कि आज हम शियत में पैदा हो गए हैं तो हम शियत की ज़िंदगी गुजार सकते हैं। शिया लफ्ज़ जो है बहुत सख्त लफ्ज़ है। अगर शिया की मियार पर हम नहीं उतरेंगे, जो शिया लफ्ज़ के हुकूक़ हैं, अगर वो सिफ़ात हम में नहीं आएगी तो हम पर अज़ाब नाजिल होता है, हम गुनहगारों में शामिल होते हैं। लफ्ज़ शिया वो है कि जब पूछा गया था तो कहा तुम हमारे शिया नहीं है, मासूमों ने कहा है, तुम हमारे चाहने वाले हो, तुम हमसे मोहब्बत करते हो और ये मोहब्बत की बिना पर तुम कामयाब होगे। का शिया तो जनाब सलमान हैं, जनाब अबू ज़र हैं, जनाब मिसम तम्मार हैं। यानी हम लोग भी अगर देखें क्या हम में वो सिफ़ात है जो उनमें वो सिफ़ात थी, क्या वो हम में सिफ़ात है? नहीं है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि हम शिया हैं? मगर हम शिया बन सकते हैं अगर हम अपने इमाम से बहुत ज़्यादा करीब होना चाहते हैं, इमाम की क़ुर्बत हासिल करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इमाम भी हमको अपने से करीब रखें, तो फिर हमको वो सिफ़ात अपनाना पड़ेगी।
اب ہم لوگ یہ سوچتے ہیں امام تو غیبت میں ہے، مگر یہ یاد رکھیں کہ غیبت جو ہے ہمارے لیے ہے، امام کے لیے غیبت نہیں ہے، غیبت ہمارے لیے ہے۔ یعنی امام ہم کو دیکھتے ہیں، امام ہم کو پہچانتے ہیں، امام ہمارے ہر عمل سے واقف ہے۔ ہم اپنے امام کو دیکھتے ہیں مگر ہم اپنے امام کو پہچان نہیں پاتے، یہ ہمارے گناہ ہیں۔ مگر لوگوں نے امام کی جستجو کی، امام کے لیے عمل کیے، تو وہ لوگ امام سے ان کی ملاقات بھی ہوئی۔ تو یہ یعنی ہم لوگوں کو اگر ہم شیعت میں پیدا ہوئے ہیں تو ہر وقت ہم کو بیدار رہنا ہوگا، الرٹ رہنا ہوگا۔ یعنی ہم لوگ وہ شیعہ ہیں کہ ہم کو غافل نہیں ہونا ہے، کیونکہ ہمارے امام عالم ہیں، تو ہم کو ہمارے امام کی سیرتوں کو پڑھتے رہنا چاہیے، اس پہ عمل کرتے رہنا چاہیے، اور اس کی جستجو کرتے رہنا چاہیے کہ ہم کو کہاں امام ملیں گے، ہم کون سا ایسا کام کریں گے کہ جس سے ہم اپنے امام کو دیکھ سکیں گے۔ اور اس چیز کے لیے بہت زیادہ جد و جہد کرنا پڑے گی، بہت زیادہ کوشش کرنا پڑے گی۔ یعنی ہمارا امام بہت قیمتی چیز ہے۔ اگر دنیا کی ہم کو ڈگری لینا ہوتی ہے تو ہم کتنے سال پڑھتے ہیں؟ ہم کو گریجویشن کرنا ہے تو 15 سال تو یہ ہوتے ہیں، پھر سینئر جونیئر کے جی ہوتی ہے، یعنی 17 سال میں ہم کو گریجویشن کی ڈگری ملتی ہے خالی، جاب کی ابھی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ تو جب دنیاوی علم کے لیے ہم کو کچھ حاصل کرنے کے لیے اتنے سال لگے، اتنی محنت کی، رات دن جاگے، تب اتنے سال بعد ہم کو 15ویں کی ڈگری ملی، تو پھر ہمارا امام تو وہ قیمتی تحفہ ہے ہم کو اللہ نے جو نعمت دی ہے کہ جس کا سوال کرے گا اللہ، تو کیا ہم کو اس کو ڈھونڈنا نہیں چاہیے؟ کیا ہم کو اس کی جستجو نہیں کرنا چاہیے؟ کیا ہم کو اس سے ملاقات نہیں کرنا چاہیے؟ تو وہ کون سے ذرائع ہیں جس سے ہماری ملاقات ہو جائے گی ہمارے امام سے؟ ہم لوگوں نے بہت پڑھا ہے کتابوں میں، کسی نے 40 دن زیارت عاشورہ کا عمل، کسی نے مسجد سہلا میں عمل کیا ہے، کسی نے مسجد جمکران میں عمل کیے ہیں۔ لوگوں نے عمل کیا اور امام ان کو ملے، امام نے ملاقات کی، امام نے نصیحتیں کی، مگر یہ صرف ہم لوگوں تک محدود نہیں ہے، اور یہ صرف 12ویں امام سے ہی یعنی منسوب نہیں ہے یہ چیز۔ ہم لوگ جو 11 امام کی زندگی بھی اگر دیکھیں تو ہمارے امام مدینے میں تھے۔ اب امام تو پورے کائنات کے امام ہیں نا، امام خالی انسانوں کے امام نہیں ہیں، امام جانوروں کے بھی امام ہیں، امام پرندوں کے بھی امام ہیں، امام ہواؤں کے بھی امام ہیں، امام آسمانی فرشتوں کے بھی امام ہیں۔ جب آسمانی فرشتہ، ہم لوگ گواہ ہیں نا، جو گنہ اس سے ترک اولا ہوا فرشتہ ہے، وہ تو معصوم ہے، مگر جس مرض میں وہ ہو گیا تھا، شکار ہو گیا تھا، اس مرض کو کس نے دور کیا تھا؟ بھئی امام حسین علیہ السلام کی ولادت پہ فطروس آیا نا، تو یہاں پر یہ دیکھیں مشکل کشائی کس نے کی؟ امام نے کی۔ امام ہر ایک کے امام ہیں۔ تو امام مدینے میں ہیں، لوگ دور دور رہتے تھے، مگر وہ کس طرح سے آتے تھے اور امام کی جستجو کرتے تھے اور امام سے ملاقات کرتے تھے۔ اگر ان کے عقیدے خراب ہو جاتے تھے تو وہ عقیدے کی اصلاح ہو جاتی تھی امام کی زندگی میں۔ الگ الگ امام کے وقت میں واقعہ ہے کہ ہم لوگ نے پہلا تو سقیفہ کی وجہ سے مولائے کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کو یعنی یہاں پر پہلا امتحان ہوا۔ جن لوگوں نے مولا کی امامت کو قبول نہیں کیا وہ گمراہ ہو گئے۔ بس سمجھ لیں کہ مولائے کائنات یہاں پہ ابتدا ہوئی۔ پھر چوتھے امام کے وقت میں کربلا سے چوتھے امام آنے کے بعد میں ایک فرقے نے چوتھا امام سید سجاد کو نہیں مانا، محمد حنفیہ کو مانا۔ اسی طرح چھٹے امام کے وقت میں، اسی طرح ساتویں امام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے وقت میں بھی۔ تو جس وقت ساتویں امام کا زمانہ تھا بہت پرآشوب زمانہ تھا، یعنی شیعہ اپنے آپ سے کہہ نہیں سکتے تھے کہ میں شیعہ ہوں۔ منصور دوانقی نے چھٹے امام کو قتل کر دیا تھا، اس کے بعد شیعوں پہ بہت سخت حالات گزرے، اور اس کے بعد ہارون رشید ملعون آ گیا۔
مگر ان دوران میں ایک عیسائی راہب تھا. وہ عیسائی راہب اس نے دعا کی تھی کہ پروردگارہ مجھے کوئی نیک حق عالم کی ملاقات کرا دے, میں حق عالم کی سے یعنی مل جاؤں, اس کا دید کرا دے. تو سمجھ لیں کہ اس نے ایک رات خواب میں دیکھا, اور یہ سالوں سے وہ دعا کر رہا تھا. تو یعنی یہاں پر ایک چیز یہ بتائی جا رہی ہے کہ اللہ نے دعا کو ایک مقام دیا ہے. دعائیں جو ہیں تقدیروں کو پلٹ دیتی ہیں, ہے نا. تو دعا یہ اہمیت رکھتی ہے. تو آج ہم لوگ جو غیبت کے دور میں ہیں تو ہم لوگوں کو بہت زیادہ دعا پر یعنی تاکید کی گئی ہے. اماموں کی جو دعائیں بتائی نا, وہ دعائیں ہم کو پڑھنا ہے. بہرحال اس نے دعا کی تو اس نے خواب میں دیکھا کہ تم کو اگر کسی سے ملنا ہے عالم سے تو تم سیریا جاؤ. کس کا روزہ ہے سیریا میں؟ جناب زینب, جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کا ایک صلوات بھیج دیں. تو یہ جو ہے تو اس کے پاس گیا, یعنی یہ وہاں سیریا پہ ایک پہاڑ تھی. پہاڑ کے اوپر وہ ایک شخص رہتا تھا اور وہ بہت زیادہ عیسائی عالم تھا. یہ شخص نے جب خواب دیکھا, بہت سفر طے کر کے, بہت تھک کے, بہت زیادہ جد و جہد کرنے کے بعد یہ اس کے پاس پہنچا. اب جب یہ اس کے پاس پہنچا تو اس نے بتایا کہ میں نے 30 سال دعا کی ہے, 30 سال, کہ مجھے حق عالم کی سے ملا دے, میں اس کا دید کروں تاکہ مجھے حق پتہ چلے. تو کہا کہ مجھے خواب میں آپ کی نشاندہی ہوئی, تو آپ مجھے بتائیے گا کہ اگر تم کو عیسائی علم چاہیے ہے تو پھر سب سے بڑا عالم میں ہوں, اور اگر تم کو یہودی علم چاہیے ہے, تورا کا علم چاہیے, تو فلاں فلاں شخص ہے اور تم اس کے پاس چلے جاؤ. اور اگر تم کو یعنی توریت کا, زبور کا, انجیل کا, کتاب ہود کا, صحف انبیاء کا, آسمانی ساری کتابوں کا, اسلام کا, اللہ نے جتنی چیزیں نازل کی ہیں اس ساری چیزوں کا علم چاہیے اگر تم کو, تو پھر تم کو ایک شخص ہے جس کو اللہ نے بہت کچھ عطا کیا ہے. اگر تم سواری سے جاؤ, تمہاری سواری ساتھ نہ دے تو پیدل جاؤ. پیدل نہیں جا سکتے تو گھٹنے کے بل جاؤ. گھٹنے کے بل جا نہیں سکتے تو پیٹ سے رگڑ کے, سینے سے رگڑتے ہوئے پہنچو, مگر اس تک پہنچ جاؤ. اللہ نے جو اس کو علم عطا کیا ہے وہ کسی کو نہیں دیا اللہ نے. اب وہ کہتا ہے کہ میں جاؤں گا, اللہ نے مجھے, میں پیسہ بھی خرچہ کروں گا اور میں اپنی جسمانی طاقت کی پوری جد و جہد سے میں اس شخص کے پاس جاؤں گا. تو کہتا ہے تم جاؤ یثرب. کا میں نے شہر کا نام بھی نہیں سنا ہے. تو کہتا ہے یثرب کو ہی کہتے ہیں مدینہ منورہ, جہاں پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر وہاں پر تم جاؤ اور ایسے ایسے محلے میں جانا ہے, ایسے ایسے جگہ جانا ہے, اس شخص سے بات کرنا ہے, یہ ایسے پوری نشاندہی کروا دی اس نے. اور جب وہاں جانا, جب وہ شخص تم کو مل جائیں تو سب سے پہلے ان کو میرا سلام کہنا, اور کہنا میرا سلام تسلیم کریں. تو کہتا ہے ٹھیک ہے. اب وہ شخص آیا امام کے پاس. امام کہتا ہے کہ اگر وہ تم کو مدینے میں نہیں ملے تو کہیں نزدیکی میں باہر گئے ہوں گے, ان کا انتظار کرنا, مگر ان سے ملاقات ضرور کرنا تم. تو یہ شخص امام مل گئے. تو یہ سارا واقعہ وہ ایک عصا ہے, عصا پہ ایسے سر رکھ کے وہ امام سے بیان کر رہا تھا. تو امام نے اس کی سب بات سنی. اب وہ کہتا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں بیٹھ جاؤں سینے پہ ہاتھ رکھ کے. تو امام مسکرا کے کہتے ہیں کہ بیٹھو, مگر سینے پہ ہاتھ نہیں رکھنا. ہم لوگوں کے ہاتھ باندھ کے نماز نہیں ہے. سینے پہ ہاتھ رکھنا یہ ہم لوگوں کے یہاں نہیں ہے. امام بیٹھتا ہے, وہ کہتا ہے اگر آپ کچھ کہیں, اجازت دیں تو میں کچھ کہوں. امام مسکرا کے کہتے ہیں تم پوچھنے کے لیے تو آئے ہو,
کہتا ہے سب سے پہلے جو میرا سردار ہے جس نے آپ کو سلام کہا ہے، آپ اس کے سلام کو تسلیم نہیں کریں گے؟ تو امام کیا جواب دیتے ہیں؟ اگر خدا نے اس کی ہدایت کر دی ہے تو میں اس کا سلام تسلیم کرتا ہوں۔ یعنی یہاں پر جو امام کو یعنی رسول اللہ کا خلیفہ اور جانشین مانے گا، جس کو اللہ نے منتخب کیا ہے، اور وہ عیسائی عالم اگر میری امامت پر یقین رکھتا ہے، اس کو ہی کہتے ہیں کہ ہدایت، تب جا کے میں اس کے سلام کو قبول کرتا ہوں۔ تو امام کہتے ہیں کہ امام نے پھر وہ کہتا ہے کہ قرآن کی آیت اس نے پڑھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم والکتاب المبین، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم، سورہ دخان کی آیت نمبر 1 سے 4 تک کی۔ تو وہ کہتا ہے کہ آپ بتائیے کہ اس کی باطنی تفسیر کیا ہے؟ قرآن کے ایک معنی ہیں، ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ قرآن کی تلاوت ہم لوگ کرتے ہیں، اس کو قرأت کہتے ہیں۔ قرآن تجوید سے پڑھنا، قرآن لحن سے پڑھنا، پھر قرآن معنی پڑھنا، پھر قرآن کی تفسیر۔ تفسیر 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک ظاہری تفسیر ہے، ایک باطنی تفسیر ہے۔ تو وہ کہتا ہے مجھے باطنی تفسیر بتائیے کہ حامیم سے مراد کون ہے؟ تو امام کہتے ہیں حامیم سے مراد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ امام کہتے ہیں کتاب ہود میں محمد کی میم ہٹا دی گئی اور دال ہٹا دیا گیا تو لفظ حامیم ہو گیا۔ پھر وہ کہتا ہے کتاب مبین سے مراد کیا؟ کتاب مبین سے مراد مولائے کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام۔ پھر وہ کہتا ہے لیلۃ مبارکۃ، تو امام کہتے ہیں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہیں۔ ایک صلوات بھیجیے۔ پھر جو آگے آیت ہے فیہا یفرق کل امر حکیم، تو کہا کہ یہ اس سے مراد ہے کہ ایک کے بعد ایک امامت کا سلسلہ جاری رہے گا، وہ سب مرد حکیم ہوں گے۔ تو کہا اس میں کا پہلا اور اس میں کا آخری کون ہے؟ تو امام کہتے ہیں آخری مرد حکیم ہم میں سے ہی ہوگا۔ تو کہا کچھ آپ صفت بتائیں، کہا یہ کتاب میں تمہاری ساری صفتیں موجود ہیں، اگر تم اپنی پرانی روش یعنی جس طرح تم لوگ نے توریت بدل دی ہے، اگر وہ چال نہیں چلو گے میرے ساتھ تو ساری صفت تم کو معلوم ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں، آپ جانتے ہیں مجھے جھوٹ کی عادت نہیں ہے، آپ جو کہیں گے میں اس کی تصدیق کروں گا جو میری کتاب میں ہوگا، اور میں اس پر یقین رکھتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں، اور اللہ نے جو آپ کو عطا کیا ہے اس کو کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا ہے۔ دیکھیں یہ عیسائی ہے ابھی، مگر اتنا اپنے امام پر یقین رکھتا ہے۔ جب اللہ کی ولی سے کوئی اس طرح سے جستجو کرے گا، جد و جہد کرے تو یقیناً امام اس کو ملیں گے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ امام نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے ابھی تک تو نے پوچھا، اب تو یہ بتا کہ جناب مریم کی ماں کا نام کیا تھا؟ کہا میں نہیں جانتا۔ کہا یہ بتا کس دن اللہ نے ان کے شکم میں جو بچہ ہے اس کو روح پھونکی؟ کا نہیں جانتا ہے۔ پھر جناب مریم نے کس دن جناب عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا؟ کہا میں یہ سب علم نہیں رکھتا ہوں۔ پھر امام کہتے ہیں میں تجھے بتاتا ہوں، جناب مریم کی ماں کا عبرانی زبان میں نام مرسا تھا اور عربی میں ان کا نام وہبیہ تھا۔ جس دن جناب مریم حاملہ ہوئی تھی وہ جمعہ کا دن تھا، زوال کا وقت تھا۔ یہی وہ دن ہے جس دن روح الامین اترے تھے، اور یہ دن مسلمانوں کی عید کا دن ہے۔ الحمدللہ آج عید کا دن ہے، اور ہمارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس دن کو اور پھر امام کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو کس نہر کے کنارے جناب مریم نے غسل دیا تھا؟ کہا میں نہیں جانتا۔ عیسائی عالم تھا، اس نے ساری کتابوں کا علم حاصل کر کے آیا تھا، وہ بھائی ساری صفات پڑھا تھا، جبھی تو اس کو جستجو ہوئی نا امام سے ملنے کی۔ کہتا نہیں جانتا۔
इमाम ने कहा नहर फुरात। नहर फुरात पे कौन से 2 फलों के पेड़ हैं? हम सब जानते हैं कौन से पेड़ हैं, करबला जो गया है वो जानता है। 2 पेड़ कौन कौन से हैं? खजूर के और अंगूर के। ये ज़मीन, ये 2 फलों के लिए वहाँ की ज़मीन बहुत ज़्यादा। फिर इमाम ने बताया, अब वो कहता है कि यकीनन मेरी माँ का नाम आपने बताया, मगर आप ये बताइए कि अरबी ज़बान में मेरी माँ का नाम क्या था? तो इमाम ने कहा तेरी माँ का नाम उनकालिया था, तेरी दादी का नाम अनकूरा था, तेरी माँ का नाम मुहैया था, तेरे बाप का नाम अब्दुल मसीह था, अब मैं इसका नाम अब्दुल मसीह से अब्दुल्ला रखता हूँ। फिर वो कहता है कि बताइए मेरे दादा का नाम क्या था? क्या तेरे दादा का नाम अब्दुल रहमान था। पहले तेरे दादा का नाम जिब्रील था, मैं उसका नाम अब्दुल रहमान रखता हूँ। तो एकदम बेसाख्ता वो कहता है कि क्या मेरा दादा हक पर नहीं था? का यकीन है तेरा दादा शहीद हुआ है, रोम के लश्कर ने तेरे दादा को घर में घुस के कत्ल किया है। तो क्या ये बताइए मेरा नाम मेरी कुनियत से पहले क्या था? तो इमाम कहते हैं तेरा नाम अब्दुल सलेब था, अब मैं तेरा नाम अब्दुल्ला रखता हूँ। अब उसने जो चीज़ें कही हैं, ये तमाम चीज़ों पर ईमान रखना एक शीयत के लिए ज़रूरी है। वो कहता है मैं खुदावंद अज़ीम पर ईमान लाता हूँ, वो वादहु ला शरीक है, वो फ़र्द है, वो समद है, उसकी वो सिफ़ात नहीं जो यहूदी कहते हैं, उसकी वो सिफ़ात नहीं जो नसारा कहते हैं, और मोहम्मद अल्लाह के अब्द हैं, उसके रसूल हैं, और वो तमाम गोरे और कालों के इमाम हैं, मबूस किए गए हैं। जिसने उन्हें देखा है उसने उनसे हिदायत ली और उनको हिदायत मिली है। वो उन्होंने कभी भी किसी को गुमराह नहीं किया, लोगों ने उनके साथ रहे मगर हक़ को कबूल नहीं किया। उनकी हर बात हिकमत से भरपूर थी। जितने अंबिया इसके पहले आए हैं रसूलुल्लाह के पहले, वो सब अल्लाह के करीब थे, अल्लाह के दोस्त थे। एक सवाल भेज दें आप लोग, सलवात भेज दें आप लोग को, इसी के ऊपर सवाल पूछे जाएंगे। अगर आप लोग बात करेंगे तो जवाब कैसे देंगे? एक सलवात और भेज दें। तमाम अंबिया के दोस्त थे, दीन खुदा के नासिर और हामी थे। उन्होंने लोगों को नेकी का हुक्म दिया है। मैं इस सिलसिले हिदायत के हर छोटे बड़े पर ईमान लाता हूँ। मैं रब्बुल आलमीन पर ईमान लाया। और ये कह के उसके गले में जो जंजीर थी, जिसमें उसके ईसाइयत का लॉकेट था, बहुत मोटी जंजीर थी, उसने खींच के तोड़ दी। का ये बताइए मैं ये किसको दूँ? इमाम ने कहा कि तेरे जैसा एक ईसाई मुसलमान हुआ है, वो यहीं मदीने में रहता है, तो उसको ये दे दे, उसकी मदद कर। इमाम ने नहीं कहा ला मैं दे दूँ, मैं दे दूँगा, नहीं, इमाम ने कहा उसकी मदद कर। फिर इमाम उससे कहते हैं कि देखो मैं जो हूँ तो इतना वादा नहीं कर सकता कि मैं इस्लाम से तुम दोनों को कोई हक़ दिला सकता हूँ। तो कहता है कि मैं मोहताज नहीं हूँ, मैं गरीब नहीं हूँ, मैं अपने घर 300 घोड़े छोड़ कर आया हूँ, 1000 ऊँट है मेरे पास, और अब तो वो सब आपकी मिल्कियत है। देखिए एक ईसाई जब यानी लेकर आया है ईमान, तो क्या बता रहा है कि जितनी चीज़ें आज हमारे पास हैं वो सब हमारी नहीं है, बल्कि किसकी हैं? इमाम की। वो कहता अब इस पर मेरा हक़ नहीं है, वो आपका है। जब उसने ये बात कही ना कि अब मेरी हर चीज़ पर आपका हक़ है, इमाम कहते हैं अल्लाह ने तेरी हिदायत कर दी। अब इमाम कहते हैं कि अब ये नहीं तुम उसके रसूल पर ईमान लाए हो, तमाम अंबिया पर ईमान लाए हो। और वो ऐसा मुसलमान हुआ कि इमाम ने एक वहीं की कबीले की औरत से शादी की। इमाम ने जो अलैहिस्सलाम का एक इदारा था उसमें पैसा था, उससे उसकी बीवी का महर अदा किया, फिर उसको घर दिया, खादिम दिया। जब तक हमारे सातवें इमाम मदीने में थे तब तक वो वहीं रहा। इमाम को जब बगदाद कैद कर दिया गया तो 28 दिन बाद उसका इंतकाल हुआ। यानी ये वाक़या हमको बता रहे कि उसने अपने इमाम की ग़ैबत को बर्दाश्त नहीं किया, है ना।
कितना यानी दिल से चाहने वाला ऐसा होता है। और आज हम कितने साल से गए बता, कितने साल हो गए इमाम को, कितने साल हो गए? कभी हमने सोचा है कि हमारा इमाम कहाँ है? उसने आके इतने सारे सवाल किए। यकीनन आज हम भी अगर अपने इमाम के लिए इतनी ही जद्दोजहद करें, इतना ही बेचैन हों, और लोगों ने किया है, लोगों ने इमाम से मुलाकात के लिए अपने हक़, जो इमाम का हक़ इमाम तक किस तरह लोगों तक पहुंचाया है, इमाम तक पहुंचने के लिए कि ये हक़ को देना जिसका हक़ है। एक खातून थी, अहमद इब्न अबी रोह, ये दीनूर में रहते थे। वो कहते हैं वहाँ की एक औरत आई और उसने आके कहा कि मैं आपको इस शहर में सबसे ईमानदार जानती हूँ, मुत्तकी हैं, परहेज़गार हैं, मैं एक अमानत आपके हवाले कर रही हूँ और ये अमानत जो है तो आप इसको असल हक़दार के पास दे दीजिएगा। तो वो कहते हैं कि अगर खुदा ने चाहा तो भाई जो तूने सोचा है मैं पूरा कर दूँगा। तो कहती है देखिए, एक थैली दी उसने, वो थैली का मुंह बंद था, मोहर लगी हुई थी। वो कहती है कि इसमें कुछ दिरहम है, मगर इसको उस वक्त तक नहीं खोलना जब तक तुम इस तक ना पहुंच जाओ जो ये बता दे कि इस थैली में क्या है। देखिए इमाम की शिनाख्त कैसे होती है। खाली हमारे लिए जानना ज़रूरी नहीं है कि इमाम कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, कहाँ से गैबत हुई, कितनी गैबत हुई, यानी उसने कितनी हिकमत वाली, कितनी मारिफत वाली वो औरत है कि उस तक यानी जो ये इसकी थैली में है जो नहीं बताते जब तक इसको खोलना नहीं है। इसकी कीमत 10 दीनार है। इसमें 3 नगीने जड़े हुए हैं। इन नगीनों की कीमत भी 10 दीनार है। ये मुझे साहिबुज़ ज़मान से एक बात पूछना है, मगर मेरी ख्वाहिश है कि मेरे सवाल से पहले वो मेरे सवाल का जवाब दे दें। ये भी इमामत की पहचान है। वो शख्स कहते हैं कि आपको क्या पूछना है इमाम से? तो कहती है वो बीबी कि मेरी माँ ने मेरी शादी के मौके पर किसी औरत से 10 दीनार कर्ज़ लिए थे। मेरी माँ दुनिया से गुज़र गई, मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने वो रकम किससे ली थी उधार। तुमको जो शख्स ये बता दे कि मेरा माल इसके यानी कितना है उसके सुपुर्द कर देना, फिर उससे ये सवाल पूछना। रावी कहता है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद मेरी दिली हमदर्दियाँ जाफ़र इब्ने इमाम अली नक़ी के लिए थी, यानी जिनको जाफ़र कज़्ज़ाब कहते हैं, बाद में जाफ़र तव्वाब लक़ब हुआ उनका। वो कहते हैं मैं उनकी तरफ रुजू होता था। मैंने दिल में सोचा चलो अच्छा है, इस बहाने से जाफ़र को भी मैं आज़मा लूँगा। वो माल लिया, बगदाद पहुँचा। इमाम ज़माना के एक वकील मालियात से जाकर मुलाकात की जिसका नाम हाजिज़ बिन यज़ीद विशा था। मैं सलाम करके उनके पास बैठ गया। उन्होंने मेरे आने का मकसद पूछा। मैंने उनसे कहा मैं कुछ माल लेकर आया हूँ, इस माल की आप सही मिक़दार बता दें, मैं आपको माल दे दूँगा। इसे किसने दिया है तो मैं आपको जमा कर दूँगा। हाजिज़ बिन यज़ीद ने मुझसे कहा मुझे हुक्म मिला है कि तुमने अहमद इब्न अबी रोह से कुछ भी वसूल नहीं करना है। जब वो तुम्हारे पास आए तो तुम उसे हमारे पास सामरा रवाना कर देना, यानी मैं आपसे माल नहीं ले सकता हूँ बल्कि आप सामरा जाइए। फिर उन्होंने एक रुका निकाला और मुझे पढ़ाया। मैंने रुका पढ़ा। मैंने दिल में कहा कि इसकी सर से सदाकत और इमामत की बढ़कर निशानी क्या हो सकती है। फिर मैं सामरा गया। वहाँ जाकर अपने अक़ीदत के हाथों मजबूर होने लगा कि जाफ़र से मुलाकात करूँ, लेकिन दिल और ज़मीर ने मजबूर किया। मैं पहले अपने 11वें इमाम के दरवाज़े पर गया। फिर मैं कहा कि इमाम से मिल लूँगा, उसके बाद जाफ़र के पास जाऊँगा। जैसे ही 11वें इमाम के दरवाज़े पर पहुँचा, एक खादिम आया और उसने मेरा नाम लिया। मैंने कहा हाँ मैं वही हूँ। तो उसने जो ख़त में लिखा था वो सब पढ़ के सुना दिया, बग़ैर देखे हुए ख़त। फिर उसने बताया इसमें 1000 दिरहम है, लेकिन तुम्हारा अंदाज़ा सही नहीं है, इसमें 1000 दिरहम 50 दीनार हैं। फिर
تم امین تھے اس لیے تم نے اسے کھول کر نہیں دیکھا، تم نے اچھا کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں اس نے تمہیں ایک گوشوارہ بھی دیا ہے۔ اس کے متعلق اس نے کہا، قیمت نہیں بتائی، کہا ہاں بتائی 10 دینار ہے، اس میں 3 نگینے جڑے ہوئے ہیں۔ تو پھر وہ کہتا ہے ساری چیزیں بتائیں۔ پھر وہ خاتون نے کہا کہ اس کی ماں نے کبھی قرض لیا تھا، یعنی وہ بات بتائی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یعنی اچھی طرح وہ جانتی ہے کہ خاتون اس کی ماں نے کلثوم بنت احمد سے ادھار لیا تھا، وہ دشمن آل محمد اصل میں۔ یہ خاتون اس کو وہ رقم واپس دینا نہیں چاہتی ہے، اس لیے وہ یہ چاہتی ہے کہ وہ اس کی رقم کسی غریب مومن عورتوں میں تقسیم کر دے۔ تو ابن ابی رو کہتے ہیں تم جعفر کی آزمائش کے لیے نہیں جانا، یہاں سے بغداد جاؤ، پھر وہاں سے سیدھے اپنے گھر چلے جانا، کیونکہ تمہارا چچا مر گیا ہے، خدا نے اس کی میراث میں تمہارا حصے دار بنایا ہے۔ یعنی امام کے ساتھ جو امانت انجام دیتا ہے، جو امین رہے گا امام کا، تو چاہے وہ کتنا بھی غریب ہو اس کو غیب سے مدد ملتی رہے گی۔ اگر وہ پیسے سے غریب ہے تو اس کو غیب سے ملے گی، اس کی مالی حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر وہ بہت بیمار رہتا ہے امام اس کو صحت دیتے ہیں، وہ کسی مشکل میں رہے گا امام اس کی مشکل کو آسان کرتے ہیں۔ جو امام سے امانت داری کے ساتھ رہے گا، وفا کرے گا۔ پھر اس نے دیکھا، سلوات بھیج دے، کیا چاہیے؟ پھر وہ نا فوراً آیا، گھر سے نکلا، فوراً گھر چلا گیا۔ اب وہ کہتا ہے کہ مجھے میرے میراث سے، میرے چچا سے 3000 دینار اور 1,00,000 درہم ملا۔ یعنی امام کی وفا کا یہ اجر اس کو دنیا میں ملا ہے، تو آخرت میں کیا نہیں ملے۔ تو بس ہم لوگ سب یہی دعا کریں کہ ہم بھی کچھ ایسے کام انجام دیں کہ امام ہمارے لیے بھی بشارت کا سبب بنے، امام ہم کو بھی اپنی زیارت نصیب کریں، ہم سب بھی اپنے امام کے صحیح اور سچے خادم بنیں، ہمیشہ اپنے امام کی خدمت میں ہر کام انجام دیں جس سے امام کی خوشنودی حاصل ہوئے۔ اور سب سے بڑی اور سب سے بہترین دعا ہے کہ ہم اپنے امام کے لیے ظہور کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کا جلد از جلد ظہور کرے اور بقی کی تعمیر کا سامان ہو جائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ یا رب محمد بحق محمد اشفا صدر محمد بظہور الحجت۔ یا رب علی بحق علی اشفا صدر علی ظہور الحجت۔ یا رب فاطمہ بحق فاطمہ اشفا صدر فاطمہ بظہور الحجت۔ یا رب حسن بحق حسن اشفا صدر الحسن بظہور الحجت۔ یا رب حسین بحق حسین اشفا صدر حسین بظہور الحجت۔ یا رب حجت بحق حجت اشفا صدر حجت بظہور الحجت۔ اللہم صلی علی محمد۔ جو لوگ روزہ ہیں وہ لوگ بازو والے کمرے میں چلے جائیں تاکہ افطار کرنے میں۔ سامنے دل کی سائڈ سے کیا اگر اشعار میں پڑھ پھنسے ہوں تو اشعار مت پڑھو۔ میری بوٹل دے دو۔ ہاں ہاں ادھر بیٹھوں